अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल समीरा खान व्लॉग्स। होप यू आर डूइंग गुड। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम आल्सो गुड। माशाल्लाह से अल्लाह पाक की नेमतें देखें, अल्लाह पाक की बरकतें देखें कि मौसम कितना अच्छा हो गया है। हमारा माह रमज़ान माशाल्लाह से बहुत ही ठंडा ठंडा और अच्छा गुजरने वाला है। वरना पहले तो मौसम इस तरीके से हो गया था कि ऐसे फील हो रहा था कि जैसे बहुत ही ना गर्मी आ गई है। हर घर में ना माह रमज़ान की तैयारी ज़ोरों शोर से जारी है। ठीक है, कोई चीज़ों को स्टोर कर रहा है कि हमारा माह रमज़ान ईजी गुजर जाए, कोई घर की क्लीनिंग में लगा है तो कोई इबादत में मशगूल है, तो कोई अपनी रूटीन सेट कर रहा है। 30 दिन होते हैं रोज़ों के और अल्लाह पाक उसके बदले में हमें तोहफे में ईद देता है। आज या कल या परसों चांद नज़र आ जाएगा, तो सबकी कोशिश ये होती है कि वो इबादत ज़्यादा से ज़्यादा माह रमज़ान में कर सके, क्योंकि काम तो हम लोग पूरा साल ही करते हैं। ये एक माह अल्लाह पाक ने हमारे लिए ख़ास तौर पे इबादत के लिए रखा है, हमारी आजमाइश का रखा है कि हम लोग क्या करते हैं या क्या नहीं करते। और औरत पे थोड़ी ज़्यादा जिम्मेदारी आ जाती है बनिस्बत मर्द के, क्योंकि औरत ने सारे घर को भी देखना होता है, बच्चों को भी देखना होता है, और साथ ही साथ माह रमज़ान में सहरी और अफ्तारी की तैयारी भी करनी होती है। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि आप माह रमज़ान में ना अपने टाइम को कैसे मैनेज कर सकते हैं। दूसरे दिनों में भी मैंने काफ़ी वीडियोज़ पे बताई हैं आपको कि अपना दिन में टाइम कैसे मैनेज करें, लेकिन माह रमज़ान के लिए आज मैंने ख़ास तौर पर ये वीडियो बनाई है कि आप लोग इबादत के लिए ज़्यादा से ज़्यादा टाइम कैसे निकाल सकती हैं, ताकि आपको ना मेहनत भी कम करनी पड़े और इबादत के लिए भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मिल। जो मैं आते हैं आपसे आज शेयर करूंगी ना, मैं इन आदतों को बहुत अरसे से फॉलो करती हूँ। देखें, ये बात नहीं है कि मैं सारा कुछ जानती हूँ और आप नहीं जानते। आपकी कुछ रूटीन मुझसे डिफरेंट होगी, मेरी रूटीन डिफरेंट है, लेकिन मैं अपनी रूटीन आपके साथ शेयर करूंगी तो क्या पता आपको उससे फ़ायदा हो जाए, आपका माह रमज़ान और भी ज़्यादा स्ट्रेस फ्री गुजरे, आप टाइम मैनेज अच्छे तरीके से कर सकें। ठीक है, मैं आपको इसमें यह बताऊँगी कि आपने सहरी में अपना टाइम कैसे मैनेज करना, अफ्तारी में कैसे करना, और कुरान पाक को ज़्यादा से ज़्यादा कैसे ख़त्म करना, और अपनी मुकम्मल इबादत कैसे आप लोगों ने करनी है। तो सबसे पहले मेरी आपको टिप ये है कि ना, जिस रात चांद नज़र आएगा ना, मतलब कल अगर फ़र्ज़ करें चांद नज़र आ जाता है माह रमज़ान का, तो आपने ना इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद ही प्लान कर लेना है आपने ना अपने अगले दिन की पूरी रूटीन कैसे सेट करनी है। आप लोगों ने सहरी में क्या बनाना है, दही का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें और बाज़ार की दही से अवॉइड करें। वही बेहतर ये है कि आप लोग दही घर में बनाएं, ताकि ना उस टाइम जो बाहर दही लेने जाते हैं तो उस टाइम वो फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम और टाइम कंज्यूमिंग चीज़ है। तो अगर घर में ही दही बनाया होगा ना, तो फिर बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदा हो जाएगा। आपके पास कभी ऐसा होता है ना कि हम लोग लेट उठ रहे होते हैं, हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि फिर हम लोग जल्दी से सारा कुछ मैनेज कर सकें और बाहर से भी चीज़ें ला सकें। तो इसके लिए ये कि दही आप लोग घर में जमाएं। दूसरी टिप ये है कि आप लोग ना आटा रात को गूंद कर रख लें। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि अगर हम लोग लेट उठते हैं फ़र्ज़ करें, तो दही पहले से ऑलरेडी मौजूद होगा, आटा गूंदा होगा, तो जल्दी से आप लोग पराठे बना के अपनी सहरी कर सकते हैं। डेट्स इट। ठीक है, और चाय का ना आप लोगों ने कम से कम इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये आपकी बॉडी को डिहाइड्रेट कर देती है। आपको पता है माह रमज़ान में ऑलरेडी ही बॉडी काफ़ी डिहाइड्रेटेड होती है, तो आप लोगों ने उन चीज़ों से अवॉइड करना है। आप लोगों ने जो पानी वाली चीज़ें होती हैं जैसे कि फ्रूट्स हो गए, उसके अलावा आप पानी का ज़्यादा से ज़्यादा सहरी में अफ्तारी में इस्तेमाल करें। अगर आपने कोई मेडिसिन लेनी है, आपको बीपी का मसला है, 40 से आप अबव है, 35 से आप अबव हैं, तब भी आप लोग ना सहरी में या फिर अफ्तारी के बाद आप लोग उन मेडिसिन को जारी रखें डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक। उसको भी आप लोगों ने स्किप नहीं करना। फ्रूट्स का ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक करें, पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक करें। जब आप लोग एक दिन की रूटीन सेट कर लेते हैं ना, तो पूरा माह रमज़ान आपने उसी रूटीन को फॉलो करना है। तो आपकी ना जो माह रमज़ान है वो बहुत स्ट्रेस फ्री गुजरेगा और आपको टेंशन नहीं होगी, क्योंकि आपने ना ऑलरेडी अपनी रूटीन सेट कर ली होगी। थोड़ी सी रूटीन आपकी ईजी हो जाएगी। मेरी बात सुने, देखिए पहले पहले आपके लिए उठना मुश्किल होगा, लेकिन जब आपकी रूटीन सेट हो जाएगी ना, तो आपको पता ही नहीं चलना। आपने हमेशा 1 घंटा पहले उठना है सहरी से पहले, ताकि ये हो कि आप लोग ना अपनी नमाज भी टाइम पे पढ़ सकें, आप लोग नफल भी अदा कर सकें, हो सके तो तहज्जुद भी पढ़ें। ठीक है, उसके अलावा तस्बीह आप लोग कर सकते हैं। दूसरी बात ये है कि आप लोगों ने ना तहज्जुद पढ़ के, नफल पढ़ के, सहरी करके, नमाज पढ़ के, कुरान पाक की तिलावत करके हम लोग ऐसा करते हैं कि सो जाते हैं। सोना नहीं है आपने बिल्कुल भी। ठीक है, ये बहुत ही गलत आदत है और आपके टाइम भी इस तरीके से मैनेज नहीं हो सकते। आप देखें क्या किया करें, उस टाइम पे आप लोग अपनी अफ्तारी की थोड़ी बहुत ही प्रिपरेशंस कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग अगर कोई चटनी वगैरह बनानी है तो वो आप लोग बना के फ्रिज में रख सकते हैं। आलू और पालक वगैरह की कटिंग करके रख सकते हैं पकौड़ों के लिए, क्योंकि वो पानी छोड़ते हैं। तो आप लोग सुबह से ही अगर वो कटिंग करके रख लेंगे ना, तो शाम तक आपके लिए वो इजी हो जाएगा। एक तो आपका टाइम कम लगेगा, उसके बाद आपका ना मतलब वो जो चीज़ें आपकी ऑलरेडी पहले से मैनेज होगी, आपको पता होगा कि आपने क्या अफ्तारी में बना।
اور اس طریقے سے نا پھر آپ کا ٹائم بہت اچھے سے مینیج ہو سکے گا، اور آپ کے جو چھوٹے موٹے کام ہوتے ہیں جیسے روم کی صفائی کرنا یا کچن کی برتن وغیرہ واش کرنا، وہ بھی ساتھ ہی آپ لوگ لگے ہاتھ ہی کر لیں۔ آپ نے سارے کام کر کے کچن سے نکلیں گی نا تو پھر آپ کو ایک دفعہ ہی نا عصر کے ٹائم جانا پڑے گا کچن میں، آپ سارا دن فری ہوں گی، سارا دن آپ لوگ جتنی مرضی عبادت کر سکتی ہیں۔ اگر آپ سو جائیں گی 10-11 بجے اٹھیں گی تو پھر آپ کیا روٹین کو فالو کریں گی؟ آپ لوگوں نے نا، آپ کو پتہ روزہ رکھتے ہیں نا جب ہم، تو ہماری باڈی کو ریسٹ کی بھی ضرورت ہوتی ہے، تو دوپہر میں ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے تھوڑا سا نیپ ضرور لینا ہے۔ اگر ہماری طبیعت ہی ٹھیک نہیں ہوگی، ہم سوئیں گے ہی نہیں، تو ہم اپنی روٹین کو کیسے فالو کریں گے؟ نہ تو ہم لوگ عبادت کر سکیں گے اور نہ ہی کوئی ہم لوگ کام ٹائم پہ مینیج کر سکیں گے۔ تو اس لیے آپ لوگ صبح سونے کی بجائے دوپہر کو نیپ لیں، اس کے بعد عصر کا ٹائم ہو جاتا ہے، ہم دوبارہ سے ہم لوگ کچن میں آ جاتے ہیں، جو ہمارا افطاری کی پریپریشنز ہوتی ہیں ان کو ہم کرنے لگ جاتے ہیں، کیونکہ وہ بھی ہمیں پتہ، چاہے ہم لوگوں نے جتنی پہلے سے پلاننگ کی ہو، پریپریشنز کی ہوں، دوبارہ سے ٹائملی کچن میں آنا پڑتا ہے، کیونکہ ایک چیز تو بنانی نہیں ہوتی، افطاری میں ہم لوگ کتنی چیزوں کا اہتمام کر رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے ٹائملی آنا پڑتا ہے۔ تو جیسے ہی عصر کی نماز ہو، نماز پڑھ کے آپ لوگ فوراً کچن میں آ جائیں، 2 گھنٹے کا 1.5 گھنٹے کا ٹائم ہوتا ہے، مغرب تک آپ لوگ ایزیلی سارا کام مینیج کر لیں گی۔ نیکسٹ بات میں آپ کو یہ کہوں گی کہ آپ لوگ نا ماہ رمضان میں اسکرین ٹائم کو کم سے کم کر دیں۔ کائنڈلی اس بات کا خیال رکھیں کہ روزہ نا صرف کھانے پینے کا اور بھوک کا نام نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے کچھ کھانا پینا، نہیں، روزے میں آپ کی آنکھ کا روزہ ہے، آپ کے ہاتھ کا روزہ ہے، آپ کے کان کا روزہ، ہر چیز کا روزہ ہے۔ تو آپ لوگ کم سے کم یوز کریں موبائل کو، پتہ کس طرح کے کنٹینٹ آج کل چل رہے ہیں، کیا چیز اچھی ہے کیا چیز بری ہے، تو اس لیے کم سے کم یوز کریں۔ رمضان میں نا ہم لوگ کالز بھی کرتے ہیں کبھی ادھر کبھی ادھر ٹائم کو گزارنے کے لیے، لیکن آپ لوگوں نے اگلے بندے کو کم سے کم کال کرنی ہے، کیا پتہ اگلا بندہ ڈسٹرب ہو رہا ہو یا وہ پہلے ہی آوازاری میں ہو، تو آپ لوگ اس کو کال کیے جا رہے ہیں، اس سے باتیں کیے جا رہے ہیں، اگلا بندہ آپ کو شرمندگی کے بارے اب نہیں کہے گا کہ بھائی کال کاٹ دو یا پھر بات کریں گے۔ تو اس سے بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی ضروری کام ہو تو تبھی آپ لوگ کال کریں، ادروائز اگلے بندے کو آپ لوگوں نے ڈسٹرب نہیں کرنا۔ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ ٹائم اپنا عبادت میں گزاریں، اللہ پاک کے ساتھ گزاریں، تو یہ ہمارے لیے ماہ رمضان میں نا ہمارے لیے سب سے زیادہ بیسٹ پریکٹس یہ ہے۔ اچھا جی، میں اب آپ کو عبادت کا شیڈیول بتاتی ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنی عبادات کیسے کرنی، زیادہ سے زیادہ کاموں کے ساتھ۔ کام تو میں نے آپ کو بتا ہی دیے ہیں کہ آپ لوگوں نے کیسے مینیج کرنے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے نا جب فجر کی نماز پڑھنی ہے، اس کے بعد کوشش کرنی ہے کہ آپ کے پاس ٹائم کافی ہوتا ہے اور ہمارا انرجی لیول بھی تب پیک پہ ہوتا ہے، آپ لوگ پورا 1 پارہ ختم کریں۔ ماشاءاللہ سے اگر آپ اس روٹین کو فالو کریں گے نا تو آپ ماشاءاللہ سے 2 سے 3 قرآن پاک ایزیلی ماہ رمضان میں ختم کر سکتے ہیں، 3 نہیں تو ایٹ لیسٹ 2 تو لازمی۔ تو آپ لوگوں نے نا صبح کی نماز فجر اور عشاء کی نماز کے بعد پورا پارہ ختم کرنا، اور جو باقی نمازیں ہیں ان میں آپ لوگ آدھا پارہ یا آدھے پارے سے تھوڑا کم، اگر ہمت نہیں ہے تو آدھے پارے سے تھوڑا کم بھی ختم کر سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے نا آپ کا 2 سے 3 قرآن پاک انشاءاللہ آپ لازمی ختم کر لیں گے۔ 3 نہ بھی ہوئے تو ایٹ لیسٹ 2 تو آپ لوگ لازمی قرآن پاک ختم کر لیں گی۔ اور کوشش کیا کریں کہ ماہ رمضان میں آپ لوگ جب بھی قرآن پاک کو پڑھیں ساتھ میں نا اس کا ترجمہ بھی ضرور پڑھیں۔ دیکھیں ہماری زبان اردو ہے تو قرآن پاک عربی زبان میں ہے، تو ہم لوگ جیسے اس کو پڑھ رہے ہوتے ہیں سمجھ نہیں رہے ہوتے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا ان چیزوں کا، تو ہم لوگ جب اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو تبھی ہمیں پتہ چلے گا کہ اصل اس میں کیا کہا گیا ہے، کیا فرمایا گیا ہے کہ ان چیزوں پہ عمل کرنا ہے، ان چیزوں پہ عمل نہیں کرنا۔ اگر یہ ہیبٹ ہم لوگ اپنا لیں گے نا تو ہمیں بہت ساری چیزیں جن کا پتہ چل جائے گا اور ہم لوگ گمراہی سے بچ جائیں گے۔ اچھا، ماہ رمضان میں ہم لوگ جو فطرانہ دیتے ہیں نا، تو میری آپ سب سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ لوگ فطرانہ ٹائملی دے دیا کریں، بلکہ تو ہو سکے تو ماہ رمضان شروع ہونے سے پہلے ہی یا پہلے دوسرے روزے کو جو غریب عوام ہے یا جن کا حق بنتا ہے اس کو، یا یتیم بچے یا بچیاں ان کو دے دیا کریں، تاکہ ان کی جو ضرورت ہوتی ہے وہ پوری کر سکیں، اپنی ضرورت کے اکارڈنگلی ان پیسوں کا استعمال کر سکیں۔ اگر انہوں نے کپڑے لینے ہیں یا کوئی راشن خریدنا ہے یا جو بھی جس چیز کی بھی انہیں ضرورت ہے تو وہ لوگ اپنا استعمال میں اس کو لا سکیں۔ تو کوشش کیا کریں کہ فطرانہ آپ لوگ پہلے دوسرے روزے کو ہی جس کو بنتا ہے اسی حساب سے آپ لوگ دے دیں۔ اور جی نیکسٹ میں ہم لوگ جو افطاریاں کروا رہے ہوتے ہیں سب کی، اپنے ریلیٹیوز کی یا خود جا رہے ہوتے ہیں، تو وہ بھی اچھی بات ہے، کہتے ہیں روزہ نہ بھی رکھے تو اس کا اتنا ثواب ہوتا ہے کہ آپ لوگ کسی کی افطاری کرواتے ہیں۔ تو جو یتیم بچے، جو غریب بچے یا بچیاں جو لوگ ہیں ان کی افطاری کروائیں، یا جیسے ہی آپ لوگ مطلب روزہ افطار کے لیے سامان وغیرہ بناتے ہیں تو تھوڑا سا سامان نکال کے آپ لوگ ان کے گھروں میں بھی بھیج سکتے ہیں، اس سے نا آپ کو ڈبل ٹرپل ثواب ملے گا۔ اگر آپ اس روٹین کو فالو کریں گے نا تو آپ کا ماہ رمضان
بالکل اسٹریس فری گزرے گا اور ہر کام آپ کا ٹائملی مینیج ہو جائے گا. اور اس کے بعد آپ لوگوں نے اگر شاپنگ وغیرہ کرنی ہے تو وہ بھی ابھی سے کر لیں اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے. ماہ رمضان میں اپنا کم سے کم ٹائم ضائع کریں, بازار جانا, بازار کے چکر لگانا, وہاں پہ جا کے شاپنگ کرنا. اور ہم لیڈیز کا تو سب سے بڑا مسئلہ ہی یہی ہوتا ہے کہ ایک شاپ سے اگر چیز پسند آ بھی گئی ہے تو ہم نے وہ نہیں خریدنی جب تک ہم لوگ 10 دکانوں پہ جا کے نا وہی نئی چکر لگائیں گے. اینڈ پہ آ کے ہم لوگوں نے چیز وہی لینی ہوتی ہے جو ہم لوگوں نے نا فرسٹ میں پسند کی ہوتی ہے. تو کوشش کریں کہ جو آپ لوگوں کی شاپنگ کی چیزیں ہوتی ہیں نا وہ بچوں کی, اپنے لیے, اپنے ہسبینڈ کے لیے, یا گھر میں جو بھی اور فیملی ممبر ہیں ان کے لیے آپ لوگ پہلے سے ہی شاپنگ کریں. اور زیادہ سے زیادہ آپ لوگ کوشش کریں کہ آپ لوگ عبادت کریں. تو آپ لوگ اس روٹین کو فالو کریں. انشاءاللہ آپ کا ماہ رمضان بہت اچھا ہوگا. اللہ پاک ہمت دے تمام مسلمان بہن بھائیوں کو کہ وہ سب روزہ رکھ سکیں, اللہ پاک کے زیادہ قریب ہو سکیں اور زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں. اچھا جی, تھوڑی سی بھی اگر آپ کو انفارمیشن ملی ہے نا میری اس ویڈیو سے تو کائنڈلی چینل پر اگر نئے ہیں تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں, اور زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں نے اس کو سبسکرائب کرنا ہے, اور جو ساتھ میں گھنٹی کا بٹن ہے اس کو بھی لازمی دبائیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.